السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین، اس چینل پر 800 سے زیادہ ویڈیوز اپلوڈ ہو چکی ہیں۔ کسی ویڈیو کے سٹارٹ میں یہ نہیں کہا گیا کہ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، لیکن اس ویڈیو میں یہ کہا جا رہا ہے تو اس کو ضرور دیکھیے گا، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اپنی آنکھوں سے رزق برستا دیکھیے۔ جو شخص بعد نماز فجر 100 مرتبہ یہ پڑھے گا تو اللہ جل شانہ اس کے رزق میں ترقی عطا فرمائیں گے۔ اللہ پاک کے فضل سے رزق ایسے آئے گا جیسے آسمان سے بارش برستی ہے۔ یہ عمل کیجئے اور اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیجئے۔ فجر کی نماز کے بعد آپ نے یہ پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ یہ کلمات آپ نے روزانہ فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ اب جو اصل بات ہے وہ یہ ہے، میں آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ وہ عمل ہے جو میرا ذاتی طور پہ آزمودہ عمل ہے۔ یہ وہ الفاظ ہیں جو میں ہر وقت خود پڑھتا ہوں، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ الفاظ پڑھنے سے میرے رزق کے اندر اللہ تعالیٰ نے بے بہا برکت ڈالی ہے۔ تو میرا ذاتی تجربہ ہے، میرا اپنا آزمودہ عمل ہے۔ آپ سب یہ ضرور کر کے دیکھیے۔